السلام علیکم، شیل میں تنور نگر 2 BHK چار مالے کی بلڈنگ ہے، سیکنڈ فلور پہ۔ چھ سو پچاس کا ایریا ہے، فرسٹ بیڈ روم، چھ سو پچاس کا ایریا ہے، اس کا رینٹ آ رہا ہے 15,000 سیل میں۔ آدھا گھنٹہ پانی ہے پینے کا۔ تنور نگر کوکن میڈیکل کے پاس ہے۔